बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं सेहत और तंदुरुस्ती। जी, ये प्रोग्राम आप मंगल की शाम 6:30 बजे से 7:30 बजे तक लाइव देखते हैं और इस लाइव प्रोग्राम में आप भी शामिल हो सकते हैं। अगर आपने किसी बीमारी के हवाले से पूछना है, मेडिसिन के हवाले से पूछना है तो आप कॉल कर सकते हैं। लाइव कॉल करने के लिए नंबर डायल करना पड़ेगा आपको 0514102357 और इसके अलावा व्हाट्सएप नंबर चल रहे होते हैं स्क्रीन पे, वो आप लाजमी नोट कर लिया कीजिए ताकि कोई बात रह जाए बात करते करते, क्योंकि अक्सर ये होता है कि सिग्नल प्रॉब्लम होता है, बात ठीक तरीके से नहीं हो पाती और कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं जिनका जिक्र आप लाइव प्रोग्राम में नहीं कर पा रहे होते, तो उसके लिए आसान है कि व्हाट्सएप नंबर का इस्तेमाल किया जाए। खैर जी, आज का प्रोग्राम हमेशा की तरह मुख्तलिफ बीमारियों के हवाले से होगा और वो बीमारियाँ जिनका सामना अक्सर आपको रहता है। कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं जिनकी इलामात ज़ाहिर हो रही होती हैं लेकिन मरीज़ जो है समझ नहीं पा रहा होता या फिर उसके इर्द गिर्द जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनको पता नहीं होता। ख़ास तौर पे जब हम बात करते हैं उम्र रसीदा बुज़ुर्ग अफराद की, तो घर के अंदर हम देख रहे होते हैं कि जैसी उम्र के साथ साथ जो है उनकी कुछ बीमारियां जो हैं साथ ज़ाहिर होना शुरू हो जाती हैं और कुछ ऐसी इलामात होती हैं जिनको आप सिर्फ बुढ़ापा जो है उसकी वजह समझ के उसको इग्नोर कर देते हैं। एक ऐसी ही बीमारी जिसे हम राशा या कपकपी का नाम देते हैं, हमारे जो बुज़ुर्ग अफराद हैं उम्र रसीदा अफराद उनको लाहक होती है, लेकिन हम इसे इग्नोर जो है कर देते हैं ये समझ के कि शायद ये उम्र बढ़ रही है, बुढ़ापा आ रहा है, शायद इस वजह से ऐसा है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये एक बीमारी है और इस बीमारी के हवाले से हम आज बात भी करेंगे और इसके हवाले से जो है तफसील से कि इसकी इलामात क्या होती हैं, इसका इलाज होम्योपैथी में मौजूद है या नहीं, इस हवाले से भी बात होगी। इसके अलावा एक वीडियो हम आपके साथ शेयर करेंगे। मुख्तलिफ जो हमारी बीमारियां हम बात करते हैं बीमारियों पे, कुछ ऐसी बीमारियां भी होती हैं जिनके बारे में डॉक्टर्स जो हैं एलोपैथी वाली साइड पे आपको जवाब दे देते हैं कि जिनका इलाज मुमकिन नहीं है। उस हवाले से वीडियोस हम आपके साथ प्रोग्राम में शेयर करते हैं, लेकिन आज एक और वीडियो हम आपके साथ शेयर करेंगे लकवा के हवाले से। उस पर भी हम बात करेंगे कि आया ये क्या बीमारी है, इसकी इलामात क्या हैं और इसका इलाज होम्योपैथी में मुमकिन है या नहीं। तो प्रोग्राम बाकायदा तौर पे हम आगाज़ इसका करते हैं। डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद होते हैं, माहिर होम्योपैथिक डॉक्टर हैं डॉक्टर हसीब अली खान ज़ादा, वो हमारे साथ मौजूद हैं। पहले उन्हें प्रोग्राम में शामिल करेंगे, फिर आएंगे अपने टॉपिक की तरफ। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? जी अल्लाह का शुक्र है, ठीक ठाक। और पूरा एक हफ्ता जो है गुजरता है, तो डॉक्टर साहब क्योंकि आज का जो दिन होता है क्लिनिक पे मरीजों का रश बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन फिर भी डॉक्टर साहब आप सबके लिए टाइम निकाल के इसका हल हमने निकाल लिया है। अभी हम आज के दिन टाइम कम पेशेंट्स को देते हैं ना। सही, ये भी है कि मतलब देखें डॉक्टर साहब आपके लिए अपने मरीजों को थोड़ा सा जो है वो इंतज़ार करवाते हैं कि जी आप जो है नेक्स्ट डे पे जो है आप आ सकते हैं। तो खैर ये भी एक बड़ा ज़रूरी है। काफ़ी हम देख रहे होते हैं लाहौर से, कराची से, कोयटा से, पेशावर से काफ़ी सारे लोग जो हैं प्रोग्राम देख रहे होते हैं। कोई भी उनको तिब्बी मसला होता है तो उनकी कोशिश होती है कि वो प्रोग्राम में लाइव कॉल करके उस मसले का हल जानें। तो आज भी आप शामिल हो सकते हैं, लेकिन एक दरख्वास्त ज़रूरी है करनी कि जब भी आप कॉल करते हैं टीवी का वॉल्यूम लाजमी बंद कर दिया कीजिए, क्योंकि ये सेहत का मामला है। अगर आप टीवी की आवाज़ जो है वो ऊँची रखेंगे, ख़ुद अपनी आवाज़ सुनने में लग जाएंगे, तो ये मसला वहीं का वहीं रह जाएगा और बात भी नहीं हो पाएगी। तो थोड़ा सा इस बारे में आपने एहतियात करनी है। खैर जी, जिस तरह राशा और कपकपी के हवाले से बात हो रही थी, डॉक्टर साहब सबसे पहले तो इस बीमारी की नौइयत क्या होती है, ये किस तरह की बीमारी है, थोड़ा सा इस पे आप बताइए। देखिए, राशा या कपकपी ये न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है। इसका ताल्लुक आपके दिमाग के साथ है। सही। हमारे दिमाग के अंदर एक हिस्सा है जिसको सबस्टेंशिया निग्रा कहते हैं, ठीक है? वो हिस्सा हमारे डोपामिन का इखराज करता है, डोपामिन हार्मोन्स बनाता है। जब उन डोपामिन हार्मोन्स के बनने में या ट्रांसमिट होने में कमी वाक़ई होती है तो उस नतीजे में हमें राशा के से सिम्टम्स होना शुरू हो जाते हैं। अमूमन इस किस्म के अलामात उम्र दरीजा जो ज़्यादा उम्र के लोग हैं उनमें पाए जाते हैं और फिर कंपैरेटिवली
टू द फीमेल्स, मेल्स में बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। ठीक है। इसका जो मरीज़ है वो उदास महसूस करता है और ये बीमारी जो है ये प्रोग्रेसिव है, आराम आराम से बढ़ने वाली बीमारी है, हत्ता कि मरीज़ को फिर चलने फिरने में भी दिक्कत आना शुरू हो जाती है। तो इसका ताल्लुक दिमाग के साथ है, ये एक दिमागी मर्ज़ है और इसकी तशख़ीस जो है वो लेटर स्टेज में MRI में भी की जा सकती है। सही। डॉक्टर साहब, जिस तरह आपने कहा कि ये एक दिमागी बीमारी है, जी, तो ये उम्र के किसी भी हिस्से में हो सकती है या फिर सिर्फ बुढ़ापे में ही इसका होने के चांस? सिर्फ बुढ़ापे में ही इसके चांस, बहुत रेयरली जवानी में ऐसे बीमार देखने को मिले हैं। ज़्यादातर ज़्यादा उम्र के लोग, ख़ुसूसन वो मर्द हजरात जो ज़्यादा हसास तबीयत के होते हैं, जिनकी सेंसिटिविटी ज़्यादा होती है, और फिर उस किस्म के लोग जो नींदावर दवाइयाँ इस्तेमाल करते हैं, तो साइंस के मुताबिक नींदावर दवाइयों के इस्तेमाल से भी इस किस्म के अमराज जन्म लेते हैं। इसके अलावा वो लोग जो नशावर ड्रग्स इस्तेमाल करते हैं, जैसे हशीश हो गया, अफीम हो गया, इस तरह की जो ड्रग्स हैं, उनके ज़्यादा देर इस्तेमाल करने की वजह से भी आपके जो डोपामीन चैनल्स हैं वो ब्लॉक हो जाते हैं और आपको पार्किंसंस यानी कपकपी की बीमारी जो है वो शुरू हो जाती है। बिल्कुल। डॉक्टर साहब, ये तो आपने बता दिया बीमारी होती क्या है, लेकिन जहाँ हम देखते हैं इलामात को, वहाँ सिर्फ क्या जिस्म में कपकपी ही तारी होती है या इसके साथ और इलामात भी होते हैं? इसके साथ और अलामात भी होते हैं। ये आपको दो तरीके से मुतासिर करता है। ख़ुसूसन अगर हम पार्किंसंस बीमारी की बात करें, ये आपके मोटर नर्वस सिस्टम को मुतासिर करता है। इसके अलावा ये आपके ज़िंदगी के और एस्पेक्ट्स यानी आपके इमोशन, आपकी हसासियत, आपके एहसास को भी मुतासिर कर सकता है। जैसे कि हम देखते हैं पार्किंसंस के मरीज़ को गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है, वो छोटी बात पे रोना भी शुरू हो जाता है, छोटी बात पे वो उसकी तबीयत खुश भी हो जाती है। तो ये इमोशनल हसासियत जो है ये भी इसकी एक कैरेक्टरिस्टिक है। इसके अलावा मोटर नर्वस सिस्टम या जो आपके फाइन मोटर सिस्टम है वो मुतासर हो जाता है। जैसे कि आप किसी चीज़ को पकड़ना चाहे तो आप इसको सीधे तरीके से नहीं पकड़ सकेंगे, आपको दिक्कत होगी, आप मुश्किल से इसको पकड़ेंगे। आपके दिमाग और आपके वजूद का जो कोऑर्डिनेशन है आपस में वो मुतासर होना शुरू हो जाता है। फिर लेटर स्टेज में जब बीमारी एडवांस होती है तो आप अपना बैलेंस बरकरार रखने में भी मुश्किल महसूस करते हैं और आपको नींद की प्रॉब्लम आना, ठीक है, और इस तरह के नफ्सियात के मसाइल भी होते हैं। डॉक्टर साहब, जैसे कि आपने बताया कि ये फीमेल में ज़्यादा, फीमेल में कम और मेल में ज़्यादा होती है। हालांकि देखा जाए तो फीमेल ज़्यादा हसास होती हैं बनिस्बत मेल के, तो फिर ये मेल में ये बीमारी ज़्यादा क्यों है? देखिए, बहुत सारे अमराज हैं जो मर्द हजरात को ज़्यादा मुतासर करती है। जैसे कि दिल की शरियानों की बीमारी की अगर हम बात करें या और इस तरह के अमराज हैं न्यूरोलॉजी के हवाले से, उसमें ख़वातीन कम मुतासर होती हैं और मर्द ज़्यादा। इसके पीछे हमने स्टडी की, मैंने खुद रिसर्च किया कि ऐसा क्यों है। उसकी वजह ये मालूम हुई कि जो ख़वातीन में एस्ट्रोजन हार्मोन है उसकी वाफिर मिकदार होना इसकी वजह है। वो एस्ट्रोजन हार्मोन्स ख़ुसूसन पोस्ट मेनोपॉज के बाद ख़वातीन को इस किस्म के अमराज से बचाती है, जैसे कि दिल के अमराज हो गए। बहुत ज़्यादा पेशेंट्स होते हैं दिल के, 100 मरीज़ में से 90 मर्द होंगे और 10 जो है वो ख़वातीन होंगी। इसी तरीके से जो आपका मोटर न्यूरॉन डिजीज़ है MND, उसमें भी ख़वातीन की बनिस्बत मर्दों की रेशियो बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है हमें। इसी तरह पार्किंसंस डिजीज़ में भी हमें, इवन फालिज में भी, स्ट्रोक की अगर हम बात करें, स्ट्रोक में भी ख़वातीन कम मुतासिर होती है मर्द। तो एस्ट्रोजन हार्मोन का होना ख़वातीन में ये जो है इस किस्म के अमराज को ख़वातीन से बचाता है। सही। जो आपने बात की कि ये सिर्फ बुढ़ापे में ही ये बीमारी ज़ाहिर होती है, तो अक्सर हम देखते हैं, जैसे मैंने स्टार्ट में बात की कि घर में कोई भी हमारे जो बुज़ुर्ग अफराद हैं, ज़्यादा उम्र के हैं, जैसे ही उनकी उम्र ज़्यादा होती जाती है तो ये कपकपी वाली जो इलामात हैं वो ज़ाहिर होती हैं, लेकिन लोग इसे बुढ़ापे का एक वो समझ के इग्नोर कर देते हैं।
हैं देखिए जी कि जी ये तो बुढ़ापे का एक ये समझ लें कि लामत है बुढ़ापे की। यहाँ पे आपको एक चीज़ और भी समझनी होगी, चूंकि बुढ़ापे के साथ तो कमज़ोरी जुड़ी हुई है, बुढ़ापे के साथ आपकी ज़रूरी न्यूट्रिएंट्स की कमी भी आ जाती है, तो बाज़ औक़ात कमज़ोरी की वजह से भी आपको इस किस्म के अलामात जो है वो महसूस होते हैं, लेकिन वो अलामात किसी अच्छे खाने के साथ, कुछ मीठा खाने के साथ, कोई जूस पीने के साथ वो अलामात फ़ौरन ख़त्म हो जाते हैं, या कोई कैल्शियम या कोई इस तरह की दवाई सप्लीमेंट्स लेने के साथ वो अलामात कंट्रोल हो जाते हैं। लेकिन हम अगर पार्किंसंस की बात करें तो वो फिर किसी खुराक से उसमें फ़र्क नहीं पड़ता, बिल्कुल वो बीमारी ऐसी ही रहती है, और वो बीमारी प्रोग्रेसिव होती है, यानी दिन ब दिन मरीज में तब्दीली आ रही होती है, नेगेटिव तब्दीली। डॉक्टर साहब यहाँ पे मैं ये भी पूछना चाहूँगी कि जो लोग इस बीमारी को इग्नोर कर देते हैं जी, तो कितना नुकसान हो सकता है मरीज को? देखिए इग्नोर कैसे किया जाए, इग्नोर कैसे किया जाए अगर न्यूरोलॉजी में इसका कोई इलाज ही नहीं है, ठीक है, अगर आप न्यूरोफिजिशियन के पास जाएंगे और अपने पार्किंसंस के अलामात उनको देंगे, वो तो आपका EEG भी कर देगा, वो तो आपके नर्व्स के हवाले से कुछ टेस्ट भी करेंगे, वो तो आपका डोपामीन लेवल भी चेक कर लेंगे ब्लड में, वो आपका ब्रेन MRI में भी देख लेंगे, ठीक है, कंफर्म कर देंगे कि हाँ आप पार्किंसंस डिजीज़ का शिकार है। लेकिन जब इलाज की बात आती है तो इलाज तो इसका एलोपैथी में है ही नहीं, जिस वजह से मरीज की इस बीमारी को ज़्यादा अहमियत नहीं दी जाती, क्योंकि इसका इलाज ही, लेकिन चूंकि मर्ज़ की शिद्दत जब ज़्यादा हो रही हो, मरीज़ को तकलीफ़ हो रही है, मरीज़ जो है वो ख़ुद हाथ से पानी नहीं पी सकता है, कप नहीं पकड़ सकता है, मोहताज हो रहा है, तो फिर इस कंडीशन में मरीज़ को कुछ अद्वियात दी जाती है जैसे कि साइनामेट, तो साइनामेट दवाई पे लगा दिया जाता है, लेकिन वो दवाई मर्ज को कुछ घंटे के लिए कंट्रोल कर सकती है, लेकिन उस दवाई मुकम्मल खत्म नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल सही। तो डॉक्टर साहब एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है, हम कॉल लेते हैं, फिर इसके मेडिसिन होम्योपैथी में मौजूद हैं, इस पे हम बात करेंगे। कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जी कौन बात कर रहे हैं? जी साकिब बात कर रहा हूँ हरीपुर से। जी क्या कहना चाहेंगे? जी डॉक्टर साहब से पूछना है कि जो लिक्विड फॉर्म में है ना होम्योपैथिक मेडिसिन, जी जी, ये अगर डायरेक्ट इसके कतरे जो है जुबान पे डाले जाएं या पानी में हल करके लिए जाएं या मीठी गोलियों में, तो कौन सा बेहतर मेथड है, ज़्यादा अफादियत किस में है? और दूसरा क्वेश्चन ये है कि सुबह निहार मुँह अगर लेना चाहे तो ले सकते हैं? जी बिल्कुल, मैं इस पे तफसीलन बात करूंगा, आप तवज्जो फरमाइए। जी बहुत शुक्रिया आपकी कॉल के लिए, प्रोग्राम आप देखते रहिए, डॉक्टर साहब जवाब देते हैं। देखिए होम्योपैथी में डिफरेंट ग्रुप ऑफ मेडिसिन हैं, ठीक है। ड्रॉप्स की अगर हम बात करें तो दो किस्म के ड्रॉप्स होते हैं, एक पोटेंसी होती है जिसको हम 30 पोटेंसी, 6 पोटेंसी, 200 पोटेंसी, CM पोटेंसी, 1M पोटेंसी, दूसरा इसमें ग्रुप है जिसको मदर टिंचर कहा जाता है। तो मदर टिंचर जो क्यों पोटेंसी की दवाई, क्यों ताकत की दवाइयाँ होती है, उनको तो हमेशा पानी में ही इस्तेमाल करना चाहिए, और उसमें अकॉर्डिंग टू द मेडिसिन खाने से पहले या खाने के बाद होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन अगर हम पोटेंसी की बात करें जो 30 में 200, वो अगर आप एक डोज ले रहे हैं, फ़र्ज़ करें आप CM की एक डोज ले रहे हैं जो अमूमन हफ्ते में एक डोज या महीने में एक डोज, वो आप डायरेक्ट ज़ुबान पे एडमिनिस्टर कर सकते हैं। लेकिन अगर आप 30 पोटेंसी में सुबह दोपहर शाम ले रहे हैं तो उसमें तो अल्कोहल का काफ़ी कंटेंट है, तो वो तो आपका मुंह जलाएगा, आपको अल्सर डेवलप करेगा। तो ज़्यादा बेहतर यही है कि मीठी गोलियों में जिसको ग्लोबुल्स कहा जाता है उसमें लीजिएगा, या 1 चम्मच पानी में, आधे चम्मच पानी में, ताकि उसकी जो तासीर है तेजाबियत वाली अल्कोहल की वो थोड़ी कम हो जाए, मरीज को और सिम्टम्स न डेवलप हो। सही, बिल्कुल जी, यकीनन आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कैसे ठीक है? जी ठीक ठाक, कौन बात कर रहे हैं? सर मैं सोबान बात कर रहा हूँ सवारी से। जी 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 जी, क्या पूछना चाहेंगे? सर मेरा सवाल ये कि मैं इससे पहले लकवा हुआ था, जिसे पेल पाल्सी कहते हैं ना जी, तो वो अभी भी ठीक नहीं हो रहा है।
آپ اس طرح کریں کہ میں آپ کو لکوا کی دوائی بھی بتاؤں گا اور میرے پاس ایک ویڈیو بھی ہے وہ بھی ہم شیئر کریں گے جو لکوے کا مریض کیسے ٹھیک ہوتا ہے، وہ آپ دیکھیے گا ابھی لازمی، اور میں کچھ دوائی آپ کو بتاؤں گا. لیکن یہ مجھے بتائیں کہ آپ کا لکوا لیفٹ سائڈ پہ ہے یا رائٹ سائڈ پہ؟ لیفٹ سائڈ پہ سر. ٹھیک ہے میں آپ کو ضرور دوائی بتاؤں گا. جی بہت شکریہ کال کے لیے. پروگرام آپ دیکھتے رہیں. ڈاکٹر صاحب دوا بھی بتائیں گے اور لکوا کے حوالے سے ہم کچھ سوالات بھی ڈاکٹر صاحب سے کریں گے اور ویڈیو بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. جی لکوے کو آپ لوکلائزڈ فالج بھی کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی وہ فالج جو صرف آپ کے چہرے کے کچھ مسلز کو متاثر کرتا ہے. ڈاکٹر صاحب اس میں ہم بات کریں گے، آپ میڈیسن بتا دیجیے، ہم ویڈیو شیئر کریں گے پھر اس پہ تفصیلاً ہم بات جی ان کو جو دوائی لینی چاہیے اس کا نام ہے اسپائجیلیا. یہ آپ نے میڈیسن استعمال کرنی ہے. اسپائجیلیا 200 پوٹنسی میں دن میں ایک خوراک انہوں نے لینی ہے اور 2 مہینے تک ریگولر لے، کیونکہ ان کا لکوا جو ہے وہ کرونک ہو گیا ہے، یعنی جب 45 دن سے زیادہ گزر جائے اس کو پھر ہم کرونک کہہ سکتے ہیں. تو کرونک کے لیے ہائی پوٹنسی اور زیادہ استعمال. جی بالکل، دوا کا نام ڈاکٹر صاحب نے بتا دیا ہے، طریقہ استعمال بھی بتا دیا ہے. ناظرین لکوا کے حوالے سے ہمارے پاس ایک ویڈیو ہے، پہلے چل کے ہم ویڈیو دیکھیں گے پھر واپس آئیں گے، پھر اس بیماری پہ مزید بھی بات کریں گے. خپل نوم وایه. علي تاج. او د کوم ځای نه راغلی؟ بشام نه. څومره وخت مخکې دلته دا مسله پیښه شوې ده؟ د یو 15 ورځې کېږي. صحیح ده، ټیک شو. وخانده. صحیح ټیک شو. صحیح ته اوس څنګه یې؟ ښه برابر شکر صحیح ته وخانده. دواړه سترګې بندې کړه، دواړه سترګې کولو، بیا بندې کړه، بیا کولو کړه. اوس ښې سترګه کولو کړه او ګسه بنده کړه. یو ښې سترګه کولو کړه، ګسه بنده کړه. اوس ګسه سترګه کولو کړه، ښې بنده کړه. دې کې لږ بنه معمولی ور مسئله لږ غونډې فرق. تو علی تاج کے ماشاءاللہ 1 مہینے علاج سے تقریباً 90% ریکوری ہو گئی ہے اور بالکل اب پتہ بھی نہیں چلتا کہ انہیں کبھی بیلس پلسی یا فیشل پیرالیسس ہوئی تھی. ٹھیک ہے، یہ بس آہستہ آہستہ پتہ نہیں. صحیح پہلے انہیں کام تھوڑا صحیح تیز بولے نا پھر تھوڑا مسئلہ ہے. نہ کس طرح صبح اٹھے تو پرابلم تھی یا نہیں دن کو ہے. اچھا ٹھیک ہے، ایک آنکھ پڑکنے لگی. صحیح اردو نہیں آتی آپ کو؟ نہیں آنکھ کا مسئلہ اتنا نہیں تھا لیکن منہ کا زیادہ تھا نا. خوراک میں بہت مسئلہ تھا. ٹھیک ہے، ابھی ٹھیک میں ٹھیک ہوں. شکریہ. جی ناظرین ویڈیو آپ نے ملاحظہ کی لکوا کے حوالے سے تھی اور یہاں پہ ٹائم ہو گیا ایک چھوٹی سی بریک کا. بریک سے واپس آئیں گے پھر مزید ہم کچھ کوسچن جو ہیں لکوا کے حوالے سے کریں گے. ویلکم بیک ناظرین، ہم گئے تھے ایک بریک پہ اور بریک پہ جانے سے پہلے آپ نے ایک ویڈیو ملاحظہ کی لکوا کے حوالے سے. لکوا ایک ایسی بیماری جس کے حوالے سے ویڈیو تھا. ہم ڈاکٹر صاحب سے مزید بھی جانیں گے کہ لکوا کی جو بیماری ہے یہ کس وجہ سے ہوتی ہے، اس کی علامات کیا ہیں، پھر تفصیلاً ڈاکٹر صاحب ظاہری سی بات ہے بتاتے بھی ہیں. لیکن اگر کوئی کالر اس حوالے سے کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ تو کال کر سکتے ہیں آپ لائیو پروگرام میں. تو ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ لکوا کی بیماری. دیکھیں لکوا لوکلائزڈ فالج ہے جیسے میں نے بتایا، اور اس میں آپ کے جو فیشل نروز ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اب یہ کس وجہ سے ہو سکتا ہے؟ بہت سارے فیکٹرز ہیں. یہ کسی کان کے انفیکشن کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، یا کسی وائرس کی وجہ سے بھی آپ متاثر ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ سڈن ٹمپریچر چینج یعنی سرد گرم، ٹھیک ہے، اور بھی بہت سارے فیکٹرز ہیں. ٹھیک ہے، عموماً 60 میں سے ایک بندے کو ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، اس کی ریشیو اتنی ہے. اس میں مریض کا جو جبڑا ہے وہ بھی متاثر ہو جاتا ہے، وہ خوراک صحیح طریقے سے نہیں چبا سکتا. ایک آنکھ کی کنٹرول جو ہے بند کرنے کی جو صلاحیت ہے وہ متاثر ہو جاتی ہے اور چہرہ بالکل نم ہوتا ہے، سن محسوس ہوتا ہے. ایون ایک ناک سے جو ہے جو سائڈ متاثر ہو اس میں آپ کو اسمیل سینسیشن آنا، ایون آپ کی زبان جو ہے وہ سن ہو جاتی ہے، آپ کو ٹیسٹ بھی نہیں ہوتا. تو مختلف پیشنٹس کو یہ مختلف طریقے کے سمٹمز دے سکتا ہے. ٹھیک ہے، وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کون سے سائڈ پہ ہوا، لیفٹ پہ ہوا یا رائٹ پہ ہوا. لیکن اگر اس کی علاج کی بات کریں
इसका कोई इलाज डॉक्टर्स जो है वो नहीं देते हैं, ठीक है। अक्सर डॉक्टर ऐसे मरीज़ को घर भेज देते हैं बग़ैर इलाज के कि ये ख़ुद ठीक हो जाएगा, लेकिन ऐसे पेशेंट्स जो है वो फिर साल सफ़र करते हैं। कोई ख़तरनाक बीमारी नहीं है ये, लेकिन आपके जो चेहरे का नक्शा है वो सारा बिगड़ जाता है। ज़ाहिर है आँख जैसे आपने बताया कि उस पर कंट्रोल नहीं रहता, आपका पूरे एक साइड फेस जो है आपका सुन हो जाता है, काम नहीं कर पा रहा होता। तो ज़ाहिर है इतनी, क्योंकि ये एक इलामत ज़ाहिर जब होती है, ये तो वही बता सकते हैं जो फेस कर रहे होते हैं। जी बिल्कुल। तो इसमें कुछ मामूली अद्वियात होती हैं जिसके साथ मरीज़ जो है वो रिकवर हो जाता है। जैसे कि इनका केस में जो राइट साइड था वो मुतासिर था, उसमें दवाइयों का इंतखाब मुख्तलिफ था। सही। लेकिन जैसे कॉलर ने कॉल किया, अगर वो स्पाइजीलिया का इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह उनकी रिकवरी होना शुरू हो जाएगी। मेरे पास अक्सर पेशेंट्स आते हैं जिनको पहले बेल्स पल्सी हुआ था, यानी बहुत अरसा पहले उनको जो है वो लकवा हुआ था, लेकिन सालों बाद भी उनकी जुबान सुन है, वो एक आंख और एक जबड़ा जो है एक साइड का, उस पर कंट्रोल सही नहीं होता है, ठीक है। तो हम इसको बगैर इलाज के नहीं छोड़ सकते, इसको इग्नोर नहीं करना चाहिए। होम्योपैथिकली जितना जल्दी ऐसे मरीज को ट्रीटमेंट फराहम किया जाए उतना जल्द रिकवर हो जाता है। जैसे कि ये पेशेंट हमने जो वीडियो में देखा, इनकी रिकवरी विद इन 15 डेज तकरीबन हो गई थी और 90% रिकवरी हो गई थी। हालांकि हॉस्पिटल से इसको कहा गया था कि ये 6-7 माह में ठीक हो जाएगा, कोई दवाई नहीं दी, टेस्ट वगैरह किए, सब कुछ ठीक था, तो हमने कुछ दवाई दी और बहुत जल्दी रिकवर हो गया। तो इस तरह के जो भी मसाइल हैं जो आपके न्यूरोलॉजी से रिलेटेड है, होम्योपैथिक मेडिसिन जितना जल्दी इसमें आप अप्लाई करते हैं तो उतना जल्द मरीज वो रिकवर कर लेता है। सही, यानी कि बीमारी जो है उसकी इलामात ज़ाहिर होते ही अगर आप इलाज की तरफ जाते हैं तो वो इलाज जो है आसान भी हो जाता है और कम वक्त में जो है मरीज सेहतयाब हो जाता है। बिल्कुल। अक्सर हमारे प्रैक्टिस में ये मुश्किल आती है कि मरीज जो है वो अपने मर्ज को बिल्कुल एंड स्टेज पे ला के हमारे पास आता है, ठीक है। फिर हमें जो है वो हाइपोटेंसिस से काम लेना पड़ता है, फिर हमें साथ मरीज की काउंसलिंग भी करनी पड़ती है, क्योंकि मरीज को तो जल्दी है, वो तो आज आपसे मेडिसिन लेगा, कल उसको कोई पड़ोसी बता देगा कि वहाँ जाओ, कल वो वहाँ जाएगा। तो क्रोनिक केसेस में हमें फिर जो है वो मुश्किल भी आती है, मरीज का इलाज लंबा चलता है। बिल्कुल बिल्कुल, यही बात है कि बीमारी कोई भी हो उसे छोड़ना नहीं चाहिए। बर वक्त जो है इलाज वो मरीज के लिए आसानी पैदा करता है। हर बीमारी पहले एक्यूट होती है, फिर वो क्रोनिक हो जाती है, लेकिन अगर आप एक्यूट स्टेज में हर बीमारी के, ख्वाह आपके गुर्दे फेल हो गए हैं लेकिन एक्यूट स्टेज में आप सही डॉक्टर के पास गए, आपका सही इलाज हुआ, तो आपके किडनीज जो है वो वापस फंक्शन में आ सकते हैं। लेकिन आपका किडनी फेलियर अगर CRF में चला गया, क्रोनिक रीनल फेलियर में चला गया, तो फिर डायलिसिस के अलावा तो कोई भी चीज़ उसको जो है वो और वापस वो नहीं कर सकती, फंक्शन में नहीं ला सकती। खैर डॉक्टर साहब, जिस तरह आपने स्टार्ट में बात की लकवा और फालिज, लकवा और फालिज में क्या फ़र्क है, थोड़ा सा इस पे भी बात करेंगे। कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन बात कर रहे हैं? मैडम, मैं मियां वाली से अमीर अब्दुल्ला बात कर रहा हूँ। जी, क्या कहना चाहेंगे? मैंने डॉक्टर साहब से ये पूछना था कि मुझे पहले लकवा हुआ था, फिर फालिज हुआ था राइट साइड से। ठीक है, ठीक है। और वो अभी मुझे तकरीबन 18 में हुआ था, 2018 में। अभी 5 साल यानी 5वां साल जा रहा है। जो मेरी बाजू है वो काम नहीं करता और पाँव जो है वो इस तरह काम नहीं करता। ठीक है। इसमें होम्योपैथिक मैंने इलाज चलाया है, लेकिन अभी अफाका नहीं मिल रहा। ठीक है। और आपके फालिज के साथ आपकी स्पीच, आपका बोलना भी मुतासिर हुआ था शुरू में? जी हुआ था, लेकिन अभी जो है ना मैं खुद स्पीक कर रहा हूँ, खुद बात कर रहा हूँ। बिल्कुल बिल्कुल, बात तो आपकी बिल्कुल ठीक है। अभी सिर्फ आपके जो हाथ पाँव है राइट साइड वाले वो अभी भी मुतासिर हैं, मोहताज है। बिल्कुल। मैं कुछ दवाइयाँ आपको बताऊंगा और मैं इस हवाले से तफसीलन बात भी करूंगा, तो आप तवज्जो से सुनिएगा। जी, बहुत शुक्रिया कॉल के लिए। प्रोग्राम आप देखते रहिए। जी बिल्कुल। जी, तो
جیسے کہ ہم پہلے بھی بتاتے ہیں کہ فالج کے مریض کے لیے جو فزیوتھراپی ہے وہ بہت ضروری ہے. عموماً اچھے ہاسپٹلز میں جب فالج کا مریض جاتا ہے تو اگلے دن ہی اس کی فزیوتھراپی شروع کی جاتی ہے. تھراپسٹ ان کے ڈیوٹی پہ لگا دیے جاتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو پہلے کے 48 گھنٹے ہیں ایک تو وہ بہت اہم ہوتے ہیں. اس کے علاوہ اس کے بعد کا جتنا بھی ٹائم ہے وہ بہت ضروری ہوتا ہے. جتنا آپ نے ٹریٹمنٹ اس وقت کیا, جتنی فزیوتھراپی کی, تو زیادہ سے زیادہ آپ کی ریکوری جو ہے وہ ہو جاتی ہے. لیکن اگر آپ نے نہ فزیوتھراپی کی, نہ آپ نے علاج کیا, اور فالج کے مریض کو گھر میں آپ نے لٹا کے چھوڑ دیا اور چمچ سے اس کو کھانا دیتے رہے, تو یہ مریض پھر زندگی بھر جو ہے وہ اپنی انگلیاں نہیں ہلا سکتا, معذوری کا شکار ایک طرح سے ہو جاتے ہیں. اب یہاں پہ جو آپ کی نیورولوجی ہے وہ کہتی ہے کہ یہ مریض ٹھیک نہیں ہو سکتا, ٹھیک ہے, جیسے کہ ان کا کیس ہے. لیکن ہمارے ذاتی پریکٹس میں 10 سال پرانے فالج کے مریض, برین ہیمریج کے مریضوں کے ہاتھوں میں, ان کے پنجوں میں سینسیشن اور حرکت ہم نے دیکھی ہے, ٹھیک ہے. فزیوتھراپی کے ساتھ ساتھ دوائی جو ان کی ہے وہ ہے پولمبمٹ. پولمبمٹ, جی, پولمبمٹ 200 پوٹنسی میں دن میں ایک خوراک, یہ ریگولر یوز کریں 6 مہینے تک. اور اس کے ساتھ ساتھ فزیوتھراپی, خصوصاً جو انگلیاں ہیں, پاؤں کی انگلیاں اور جو ہاتھوں کی انگلیاں ہیں, اس کی ایکسرسائز ریگولر کریں, ٹھیک ہے. تو ساتھ ساتھ دوائی بھی استعمال کریں تو انشاءاللہ ان کی ریکوری ہو سکتی ہے. جی بالکل. فزیوتھراپی فالج کے مریض کے لیے نہایت ضروری ہے. اس پہ ڈاکٹر صاحب نے بات کی ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی, کون بات کر رہے ہیں؟ جی, ساجد بات کر رہا ہوں پنڈی سے. جی, کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا, مجھے لیفٹ سائڈ پہ فالج کا اٹیک ہوا ہے نا, ٹھیک ہے, میری لیفٹ سائڈ اس کا کام نہیں کرتی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور کتنا عرصہ ہوا آپ کے فالج کا؟ یہ مجھے تقریباً 1.5 سال ہو گیا. اور کوئی فزیوتھراپیز وغیرہ بھی کرواتے رہے ہیں آپ؟ 1 مہینہ فزیوتھراپی کروائی ہے میں نے. تو اس کے بعد جو ہے نا انہوں نے وہ میرا کلائی پہ نا بہت زیادہ زور لگا دیا تھا, تو میری کلائی پہ درد شروع ہو گیا تھا, پھر میں نے بند کر دی تھی فزیوتھراپی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. میں ایک ہی دوائی آپ کو تجویز کروں گا, وہ استعمال کیجئے گا اور ساتھ میں فزیوتھراپی بھی فالو کریں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. دوائی کا نام نوٹ کیجئے گا. بہت شکریہ کال کے لیے. پروگرام آپ دیکھتے رہیے. ڈاکٹر صاحب دوا کا نام بتائیں. اچھا, اس میں ایک اور چیز, جو رائٹ سائڈ کا فالج ہے نا, اس کے ساتھ آپ کا سپیچ سینٹر بھی جڑا ہوا ہے. جب آپ کا رائٹ سائڈ متاثر ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے جو آپ کا لیفٹ پارٹ آف دا برین ہے اس میں ہائپوکسیا ہوا, یعنی آکسیجن کی کمی یا بلڈ کی رکاوٹ پیش آئی. اس کے ساتھ آپ کی سپیچ متاثر ہوتی ہے, کیونکہ وہاں پہ آپ کا سپیچ سینٹر ہے, بروکا جس کو کہا جاتا ہے. لیفٹ سائڈ کا جو فالج ہے اس میں آپ کی سپیچ متاثر نہیں ہوتی, آپ کی باقی ساری صلاحیتیں جو ہیں وہ انٹیکٹ رہتی ہے. ان کی جو دوائی ہے وہ ہے لیکسس. لیکسس 200 پوٹنسی میں دن میں ایک خوراک, اور اس کے علاوہ کاسٹیکم 200 پوٹنسی دن میں ایک خوراک. صحیح. ڈاکٹر صاحب نے آپ کو دوا کا نام بتا دیا ہے, آپ نے جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بتایا ہے اسی طرح استعمال کرنی ہے. ڈاکٹر صاحب جیسے کہ پہلے ہمارے جو کالر تھے انہوں نے کہا لیفٹ سائڈ کا, ان کا رائٹ سائڈ کا تھا. جی, اور ان کا جو ہے رائٹ سائڈ کا. تو باقی جو مریض دیکھ رہے ہیں اس وقت پروگرام دیکھ رہے ہیں, وہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ آپ میڈیسن بتاتے ہیں تو پھر باقی جو گھر میں بیٹھے لوگ ہیں مرض کا شکار, وہ بھی اسے وہ کرتے ہیں, استعمال کرتے ہیں. تو کیا یہ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جی, ہماری ہومیوپیتھی کی میڈیسنز کی سلیکشن جو ہے وہ انڈیویجول سمٹمز پہ ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اور پھر سمٹمز کے موڈیلٹیز پہ ہوتی ہے. اب جیسے کہ ان پیشنٹ کا جو تھا وہ رائٹ سائڈ کا فالج تھا, لیکن ان کی سپیچ جو تھی وہ بالکل سلامت تھی, اور انہوں نے بتایا کہ 5 سال ہو گئے ہیں, تو ان کو ہم پولمبمٹ بتا رہے ہیں, اور ان کی بیماری کے کرونک ہونے کے بیسس پہ ہم پوٹنسی کا انتخاب بھی کر رہے ہیں, ہم 200 پوٹنسی بتا رہے ہیں, ٹھیک ہے.
اگر کسی کو رائٹ سائڈ کا فالج ہوا ہے اور بہت پرانا ہو گیا ہے تو بالکل پولممیٹ کا استعمال کر سکتے ہیں، لیکن یہ دوائی لیفٹ سائڈ کے فالج کا مریض نہیں استعمال کر سکتا۔ جو لیفٹ سائڈ کا فالج کا مریض ہے اور کرونک ہو گیا ہے تو لیکسس 200 میں، اس کے علاوہ فالج کے مریضوں میں عموماً جو فنگر ٹپس ہے یا جو انگلیاں ہیں یہ کھلتی نہیں ہے، اگر آپ اس کی فزیوتھراپی کریں نا تو 2-3 گھنٹے کے لیے ہاتھ ان کے کھل جاتے ہیں لیکن پھر یہ واپس جو ہے وہ بند ہو جاتے ہیں۔ تو ایسی حالت میں پھر کاسٹیکم ہائی پوٹنسیز کا اگر استعمال کیا جائے تو مریض کو بہت تیزی سے افاقہ آنا شروع ہو جاتا ہے۔ صحیح، یعنی کہ میڈیسن کے ساتھ ساتھ جو فزیوتھراپی ہے، فزیوتھراپی تو بہت امپورٹنٹ ہے۔ میں تو فالج کے مریض کو علاج سے زیادہ فزیوتھراپی کی طرف۔ تو ڈاکٹر صاحب جس طرح ہم دیکھتے ہیں مریض جو ہے اس کا علاج ہو جاتا ہے، کچھ ایسے مریض ہوتے ہیں جیسے ہم دیہاتوں کی بات کرتے ہیں، وہاں پہ اتنی فیسلٹیز نہیں ہوتی یا پھر کوئی ایسے قابل ڈاکٹرز نہیں ہوتے، تو اگر ایسا کوئی مریض آتا ہے تو مطلب فالج کے کتنے ٹائم کے بعد جو ہے فزیوتھراپی جو ہے وہ ضروری ہے اسٹارٹ کروانا؟ فوراً بعد دیکھیں ڈاکٹر کا کام ہے کہ پیشنٹس کے جو لواحقین ہیں ان کو یہ بات سمجھا دیں، ٹھیک ہے، کہ آپ ابھی فوراً یہ توقع نہ کریں کہ یہ ابھی اٹھ کے واپس آپ کے ساتھ چل جائے گا، یہ بات آپ انڈرسٹینڈ کریں، اس بات کو مان لیں کہ اس کے دماغ کا وہ حصہ جو اس ہاتھ پہ کنٹرول تھا اس کا وہ ڈیمیج ہو چکا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر اس کو آپ ایکسرسائز دیں گے تو اس کو آپ بچا سکتے ہیں، اگر اس کو آپ ایکسرسائز نہیں دیں گے تو یہ مریض آپ کا زندگی بھر بستر پہ چلا جائے گا۔ تو یہ بات سمجھانی چاہیے، اگر پیشنٹ کے بیٹے کو آپ فرض کریں یہ بات سمجھا دے اور وہ ذہن میں یہ بات بٹھا دے تو وہ ضرور کرے گا، وہ تو چاہے گا کہ اس کا والد ریکور ہو، وہ واپس اپنے پیروں پہ چلے، لیکن اگر اس کو آپ سمجھائیں گے نہیں، گائیڈنس صحیح نہیں دیں گے تو بالکل وہ تو گھر میں لے جا کے اس کو دبائیں گے بھی، اس کا خیال بھی رکھیں گے، اس کو کپڑے بھی چینج کریں گے، لیکن ورزش نہیں کریں گے کیونکہ ان کو اس بات کی انفارمیشن نہیں ہے۔ ڈاکٹر صاحب یہاں پہ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ فالج کے مریض کو جب فزیوتھراپی سٹارٹ کروائی جاتی ہے تو اس کے جو فیملی ممبرز ہوتے ہیں، کیونکہ اس وقت کنڈیشن ایسی ہوتی ہے کہ وہ فزیوتھراپی میں اس کو تکلیف بہت زیادہ ہو رہی ہوتی ہے، تو اسی تکلیف کو دیکھتے ہوئے گھر والے کہتے ہیں کہ جی بس چھوڑ دیں کہ مطلب اسے مزید تکلیف نہ ہو، اسی وجہ سے شاید اسی وجہ سے جو ہے بالکل یہ جو آپ نے کہا نا، ایسے اکثر پیشنٹ آتے ہیں وہ فریاد کرتے ہیں، جو فالج کے مریض ہیں ان کی حساسیت سینسٹیوٹی بھی زیادہ ہوتی ہے نا، ان کو درد بہت زیادہ ہوتا ہے، آپ ان کا ہاتھ کھولیں وہ کہتے چھوڑ دے۔ میں ایک پیشنٹ کو ہم نے فوجی ریہیبلیٹیشن سینٹر بھیجا کیونکہ اس کا اتنا کرونک نہیں ہوا تھا، اس میں ٹھیک ہونے کی بہت زیادہ پوٹینشیل تھی، تو وہ بچوں سے کروا نہیں رہا تھا، کہتے ہیں بچے کہ یہ تو بس چیخنا چلانا گالیاں دینا شروع ہو جاتا ہے۔ ہم نے اس کو فوجی سینٹر، ایک ریہیبلیٹیشن سینٹر، ادھر انہوں نے خوب چیخیں نکالی لیکن مہینے بعد بندہ خود اپنے پیروں پہ چل کے آیا۔ تو فزیوتھراپی میں مریض پہ ترس نہیں کھانا چاہیے، مریض روئے گا بھی، مریض فریاد بھی کرے گا کیونکہ اس کا مزاج سینسٹیو ہو گیا ہے بیماری، لیکن یہ ہے کہ یہ اس کی بہتری کے لیے، یہ اس کی بہتری کے لیے ہے۔ بالکل۔ خیر جی، ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے، پہلے ہم کال لیتے ہیں پھر مزید بھی اس پہ بات کریں گے۔ السلام علیکم جی، کال ڈراپ ہو چکی ہے کیونکہ کچھ بیماریوں کے حوالے سے بات ہو رہی ہوتی ہے تو ڈاکٹر صاحب سے تفصیلاً جو ہے جاننا بڑا ضروری ہوتا ہے بیماریوں کے حوالے سے، تو خیر آپ دوبارہ بھی کال کر سکتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب جیسے کہ ہم نے سٹارٹ میں رشا اور کپکپی کے حوالے سے بات کی تھی، تو ایک اور بات جس طرح ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اگر کسی مریض کو کپکپی یا اس طرح کوئی رشا ہو رہا ہے تو فیملی ممبر جو ہیں وہ اگنور کر دیتے اس چیز کو کہ یہ بڑھاپے کی ایک نشانی ہے، تو کتنا نقصان دہ ہو سکتا ہے ایسے مریض کو بنا علاج کے چھوڑنا؟ دیکھیں، پارکنسنس کی یا راشا کی بیماری کے پیچھے ڈیجنریشن کا تعلق ہے، ٹھیک ہے، ڈیجنریشن پروگریس ہو رہی ہے، مزید بڑھ رہی ہے، تو سب سے پہلے تو آپ کا مریض جو ہے وہ بیڈ ریڈن ہو جائے گا، ٹھیک ہے، وہ محتاج ہو جائے گا، آپ کو پھر ان کی خدمت کرنی پڑے گی۔ وہ مریض اپنے آپ کو خوراک دے، اس مریض کا یورین کنٹرول نہیں، اس مریض کا سٹول بھی کنٹرول ہونے، یہ لیٹر سٹیج کی میں بات کر رہا ہوں۔ اس کے علاوہ مریض اچانک روئے گا، اچانک چلائے گا، ذہنی اذیت میں وہ مبتلا ہوتا ہے، تو اگر آپ اگنور کریں گے تو آپ اس بات کے لیے بھی تیار رہیں کہ یہ مریض جو ہے یہ پوری فیملی کے لیے ایک تکلیف دہ بنے گا نا۔ بالکل جی۔
ہم یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لیں گے, بریک سے واپس آئیں گے, پھر مزید کچھ سوالات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ویلکم بیک. ہم گئے تھے ایک بریک پہ, اور بریک پہ جانے سے پہلے ہم لقوہ کی بیماری پہ بات کر رہے تھے. فالج کے حوالے سے ہم نے ڈیٹیل میں بات کی, اور اس کے علاوہ راشا کی بیماری یعنی کپ کپاہٹ جو ہوتی ہے بزرگ افراد میں, اس حوالے سے بات کی تھی. ایک کالر ہمارے ساتھ موجود تھے, انہوں نے ایک سوال کیا تھا. ان کی گردے میں پتھری ہے, خوشاب سے کال تھی, تو آپ ان کو تھوڑا سا گائیڈ کیجیے گا کہ ڈاکٹر نے ان کو سرجری کا بتایا ہے. جی بالکل, انہوں نے کہا کہ وہ پیشنٹ ڈائبیٹک بھی ہے اور مفلوج ہے غالباً, جیسے انہوں نے بتایا, اور بار بار ان کی پتھری بنتی ہے اور 9-10 دفعہ ان کی پتھری اخراج بھی ہوئی ہے. تو سرجری کی طرف نہیں جانا چاہیے. ہومیوپیتھی کی دوائیاں جو ہے وہ گردے کی جو پتھریاں ہیں ان کو حل کر سکتی ہیں. ٹھیک ہے, اس میں آپ کی جو بڑی کامن دوائی ہے بربیرس کیوں پوٹنسی میں, ٹھیک ہے, اس کا استعمال کرنا چاہیے 10 قطرے صبح اور شام, اور کم از کم 6 ماہ تک یوز کرنا چاہیے, کیونکہ 27 mm کی انہوں نے پتھری بتائی, تو بڑی پتھری ہے, بننے میں بھی کافی ٹائم لگا ہوگا. اس پتھری سے ذرہ خارج ہونے میں اور پتھری کو ختم ہونے میں بھی کافی ٹائم جو ہے وہ درکار. بالکل جی. پھر دوا کا استعمال بھی جو ہے ڈاکٹر صاحب نے جتنا ٹائم بتایا ہے اس ٹائم تک آپ نے کرنی ہے, تب جا کے وہ پتھری جو ہے وہ خارج ہوگی. خیر, ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں؟ جی میں عائشہ بات کر رہا ہوں مریض سے. جی کیا کہنا چاہیں گی؟ جی مجھے ڈاکٹر صاحب سے انفارمیشن چاہیے تھی کہ الٹرنیٹو میڈیسنس اور ہومیوپیتھی میڈیسنس میں کیا فرق ہے؟ اور دوبارہ بتائیں. جی ایلوپیتھی میڈیسنس اور ہومیوپیتھی میڈیسنس میں کیا فرق ہے, یہ کوشچن ہے آپ کا؟ جی الٹرنیٹو میڈیسن اور ہومیوپیتھی میڈیسن. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, بالکل میں بتاتا ہوں. جی بہت شکریہ کال کے لیے, آپ پروگرام دیکھتے رہیے. ٹھیک ہے, یہ بڑا اچھا انہوں نے انٹرسٹنگ سوال کیا. ہومیوپیتھک میڈیسن اور ایلوپیتھک میڈیسنز مختلف فارماکوبیا کے تحت بنتے ہیں. ٹھیک ہے, جو ایلوپیتھک میڈیسنز ہیں ان میں ادویات کا استعمال جو ہے وہ را فارم میں کیا جاتا ہے. جیسے کہ ہمارا ایک جڑی بوٹی ہے جس کا نام ہے ڈیجیٹیلس. ٹھیک ہے, ڈیجیٹیلس ایک جڑی ہے اور اس کی ایک دوائی بنتی ہے دل کے لیے. وہ دوائی ہومیوپیتھی میں بھی بنتی ہے, وہ دوائی ایلوپیتھی میں بھی بنتی ہے. ہومیوپیتھی میں اس دوائی کا نام ہے ڈیجیٹیلس اور ایلوپیتھی میں اس دوائی کا نام ہے ڈیجاکسن. ٹھیک ہے, اب یہ دوائیاں مختلف ہیں. ایلوپیتھی میں جو دوائی بن رہی ہے سیم جڑی بوٹی سے, وہ نقصان دے رہی ہے گردے کو, وہ کڈنی فیل کرتی ہے, لیور جو ہے وہ خراب کرتی ہے, نیفروٹاکسک ہے وہ دوائی. لیکن ہومیوپیتھی میں یہ دوائی جو ہے وہ بے ضرر ہے. اب کیسے یہ دوائیاں ڈیفرنٹ ہیں؟ ایلوپیتھی میں وہی ثابت جڑی بوٹی کو دوائی بنایا جاتا ہے, ہومیوپیتھی میں وہی جڑی بوٹی الکوہل میں رکھ دی جاتی ہے کچھ مخصوص وقت کے لیے, پھر وہی جڑی جو ہے نا, وہ جو بوٹی ہے وہ اٹھا کے واپس رکھ دی جاتی ہے, اور جو الکوہل میں اس جڑی بوٹی سے جو اجزاء ڈیزولو ہو گئے ہیں وہ دوائی ہو گئی. ٹھیک ہے, پھر اس دوائی کو مزید پروسیس کیا جاتا ہے. اس طریقے سے ہومیوپیتھی کنسپٹ کے تحت ڈیجیٹیلس دوائی نقصان نہیں دے رہی, لیکن جو گڈ ایفیکٹس ہیں دوائی کے وہ الکوہل میں پریزرو ہو گئے ہیں اور آپ کے مرض کو ٹھیک کر رہی ہے. دوسری طرف اس کا را فارم میں استعمال ہو رہا ہے, ثابت فارم میں, تو وہ اس کے جو زہریلے اثرات ہیں ڈیجیٹیلس کے وہ بھی مریض کو سفر کرنے پڑتے ہیں, سائیڈ ایفیکٹس جی بالکل ہوتے ہیں. پھر بالکل جی, آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ ان میں کیا فرق ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میڈم میں عبدالستار لاہور سے بات کر رہا ہوں. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ میں ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ میرے جسم میں الرجی ہے, دانے خارش والے جیسے داغ دھبے ریڈ ہو جاتے ہیں نا, صحیح ہے, اور ایک پخانے والی جگہ پہ پھوڑا نکلا ہوا ہے, جیسے پکدر پھوڑا کہتے ہیں شاید اس کو. ٹھیک ہے, تو وہ بھی 2 سال ہو گئے ہیں تقریباً. وہ بھی میں نے بہت میڈیسن یوز کی ہیں, انگریزی میڈیسن یعنی کہ بہت لی ہے میں نے. اس پھوڑے سے کوئی پس وغیرہ ڈسچارج تو نہیں ہوتی؟
جی ہاں، کبھی کبھی ریشہ یا کبھی خون، کبھی کبھی 2 مہینے بعد 3 ماہ بعد ایسے. ٹھیک ہے میں آپ کو دوائی بتاؤں گا, آپ توجہ دیجئے گا. جی بہت شکریہ کال کے لیے, آپ پروگرام دیکھتے رہیے. جی بالکل. تو جیسا کہ انہوں نے بتایا اسکن کی کنڈیشن, اسکن میں مختلف ورائٹی کی پرابلمز آتی ہیں, اس کو فزیکلی دیکھنا, اس بیماری کی موڈلٹیز جاننا اور اس بیماری کی پوری ہسٹری جاننا بہت ضروری ہے دوائی کا انتخاب کرنے کے لیے. لیکن جو دوسرا انہوں نے مسئلہ بتایا اس کو ہم فسچولا کہتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ فسچولا اکثر لوگوں کو ہو جاتا ہے اور یہ بعض اوقات پٹ کے اس سے ریشہ مواد, چپ دار مواد جو ہے وہ نکلتا ہے. اور اس کے لیے جو دوائی ہم بتائیں گے, ایک دوائی ہے ایسڈ نائٹ. ایسڈ نائٹ 30 پوٹنسی میں. دوسری دوائی ہے کلکیریا سلف 6x پوٹنسی میں. ان دونوں دوائیوں کا استعمال کریں تاکہ جو پھوڑا ان کا نکلا ہے وہ ختم ہو جائے. 1 مہینے تک ریگولر یوز کرنا چاہیے. بالکل جی, 1 مہینے تک آپ نے یہ میڈیسن استعمال کرنی ہے. یہ جو پھوڑا ہے اس کے لیے ہے, لیکن جو باقی جو الرجی کے حوالے سے انہوں نے پوچھا کہ جسم پہ دانے نکل آتے ہیں, سرخ نشان ہو جاتے ہیں, تو اس حوالے سے ان کو پھر آپ ٹیسٹ وہ کریں گے کیونکہ انہوں نے لاہور سے کال کی. فزیکلی ان کو چاہیے کہ جب بھی ان کی یہ الرجی ٹریگر ہو, جب بھی فلیئر اپ ہو تو اس کی تفصیل پکچر لیں اور ساتھ میں ایک لمبا وائس نوٹ مجھے بھیج دیں جو میں تفصیل سے سن کے تو پھر ان کو صحیح دوائی بتاؤں گا. جی ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب کی بات آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. جب آپ کو یہ خارش ہوتی ہے, دانے ہوتے ہیں, تو اس وقت آپ اپنا ایک ویڈیو بنا لیں یا پھر پکچر بنا کے ساتھ میں تفصیلاً جو باقی علامات ہیں جو آپ محسوس کر رہے ہوتے ہیں اس ٹائم پہ, وہ آپ نے ڈاکٹر صاحب کو وائس میسج کے ذریعے بھیجنا ہے واٹس ایپ نمبرز پہ. تو واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ چل رہے ہیں, آپ نوٹ کر لیجئے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میں میڈم صاحبہ میں علی پور سے بول رہا ہوں, سخار رشید. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میرے بانجا ہے 3 سال کا نا, چھوٹا سا. جی تو اسے 3 سال سے قبض ہے, تو اسے بالکل مطلب نہیں آ رہا نا, پخانا نہیں آتا. تو ساتھ میں اسے اس کی وجہ سے اسے اس کی چھاتی بھی مطلب پکڑی گئی ہے نا, مطلب کھانسی وغیرہ کی شکایت اسے ہوتی ہے. چیسٹ انفیکشن ہوتا ہے. جی چیسٹ انفیکشن ہے. جی جی جو ڈاکٹر صاحب سے بولیں کہ بتا دیں. جی میں دونوں مسائل کے لیے نسخہ بتاؤں گا, آپ نوٹ کیجئے گا. جی بہت شکریہ کال کے لیے, پروگرام آپ دیکھتے رہیے. اچھا, یہ وہ بچے ہوتے ہیں جو بالکل پیلے پیلے نظر آتے ہیں, رنگت اڑی اڑی ہوتی ہے جیسے کہ مردہ چل رہا ہو. جی بالکل. ایسے مریض یا ایسے بچوں کو جو قبض توڑنے والی ادویات ہیں جن کو لیگزیٹیوز کہا جاتا ہے, جس میں آپ کا لیگزوبران, سیکیلیکس اور اس قسم کی ادویات ہیں, ان دوائیوں کے حد سے زیادہ استعمال کرنا جو ہے وہ ان کا دائمی قبض بناتا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ جتنے بھی لیگزیٹیوز ہیں وہ ایڈکٹیو ہوتے ہیں. بالکل عادت ایک ہو جاتی ہے جسم کو آپ کی آنتوں کو اس کی عادت پڑ جاتی ہے. پھر آپ کے جو آنتوں کی موومنٹ ہے وہ سلو ہو جاتی ہے, وہ انتظار کر رہی ہوتی ہے کہ کوئی لیگزیٹیو آئے گا تو میں کام کرنا شروع کر. سلفر 200 پوٹنسی دن میں صبح 1 نہار. سلفر 200 پوٹنسی میں ایک خوراک صبح نہار منہ دینی ہے. اور رات کے وقت نکسومی کا 30 پوٹنسی میں صرف 1 خوراک. نکسوا میکا, جی یہ بھی رات کے ٹائم پہ 1 خوراک. جی سلفر 200 صبح اور نکسومی کا 30 رات کو. جن بچوں کو بھی دائمی قبض ہے نا, اس دوائی کا استعمال 1 مہینے تک کرنا چاہیے. اس سے انشاءاللہ ان کا جو مسئلہ ہے وہ مکمل ٹھیک ہو جائے گا. چیسٹ انفیکشن کے لیے پھر خصوصاً اس موسم میں نٹرم سلف 6x پوٹنسی میں, یہ اگر کسی بھی گھر میں موجود ہے تو ان کو چیسٹ انفیکشن نہیں ہوگا, ان کو زیادہ پرابلم نہیں بنے گی نا, مطلب ان کا پرابلم ادھر ہی حل ہو جائے گا دوائی لینے کے ساتھ. صحیح. چیسٹ انفیکشن کے جو مریض ہیں باقی تمام بھی وہ یہ دوا استعمال کر سکتے ہیں. جی بالکل. کیونکہ بچے ہیں, ابھی سردیاں سٹارٹ ہو گئی ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ بخار کے ساتھ ساتھ یا پھر بچے ننگے پاؤں گھوم رہے ہوتے ہیں, ٹھنڈی زمین پہ ٹھنڈا پانی پی رہے ہوتے ہیں, تو اس صورت میں تھوڑا سا گھر والوں کو تھوڑا احتیاط کروانی ضروری ہے. خیر نٹرم سلف جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بتایا
میڈیسن تو یہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سردیوں کی جہاں بات ہو رہی ہے تو لگے ہاتھوں ہم اس حوالے سے بھی بات کریں گے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ شکایت کر رہے ہوتے ہیں کہ جی ہمارے پاؤں جو ہیں وہ بہت زیادہ ٹھنڈے ہو جاتے ہیں۔ خیر پروگرام میں 2 منٹ رہ گئے، ڈاکٹر صاحب جلدی سے آپ اس کا دیکھیں بتا پاؤں کا دیجیے۔ ٹھنڈا ہونا یہ تو بالکل عام بات ہے، میرے بھی ہوتے ہیں، آپ کے بھی ہوتے ہیں، خصوصاً جب ہم سوات جاتے ہیں یا کسی ٹھنڈے علاقے میں جاتے ہیں تو پھر پاؤں گرم ہونے کا نام ہی لے جاتے ہیں۔ لیکن بعض لوگوں کو حد سے زیادہ ان کے پاؤں ٹھنڈے رہتے ہیں، ان کو بالکل گرمائش محسوس نہیں، پوری رات ان کی بے چینی میں گزر جاتی ہے۔ عموماً چھوٹے بچوں میں یا بڑوں میں پاؤں کی رنگت نیلی ہو جاتی ہے، ہونٹ نیلے ہو جاتے ہیں ٹھنڈ سے، تو اس طرح کی جی بالکل اس کی وجہ ہے سرکولیشن، پور سرکولیشن، یا بچوں میں اگر دیکھا جائے تو اینیمیا یعنی خون کی کمی، ریڈ بلڈ سیلز کی کمی جو ہے وہ یہ پرابلم پیدا کرتی ہے۔ تو خون کی کمی اور سرکولیشن، خون کے چلن کا صحیح طریقے سے نہ ہونا، اب اس کے پیچھے آپ کی ڈائبٹیز بھی ہو سکتی ہے، آپ کا آرٹیریوسکلیروسس یعنی آپ کی جو خون کی شریان ہے وہ تنگ ہو جاتی ہے، تو اور بھی اس طرح کے بہت سارے فیکٹرز ہیں۔ بالکل جی۔ خیر ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا، تفصیلاً آپ نے ہم نے 3 بیماریوں کے حوالے سے بات کی تو آپ نے تفصیلاً جو ہے اس بارے میں ہمیں آگاہ کیا، بہت شکریہ۔ آپ سب کا بھی بہت شکریہ۔ اگر کوئی بات آپ نے دوبارہ پوچھنی ہو یا سمجھ نہیں آئی تو آپ واٹس ایپ نمبرز کا استعمال کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلے منگل کو ہم پھر کچھ سوالات لے کے آئیں گے مختلف بیماریوں کے حوالے سے جن کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں۔ تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔